السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ وقار سندھو اور میں اپنے چینل سندھو سلوشن میں آپ کا ویلکم کرتا ہوں۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم اپنی زمین ارتھ کے بارے میں ایک ایسے فیکٹ پر بات کریں گے جسے آپ بھی جان کر حیران ہو جائیں گے۔ دوستو، آج کی یہ ہماری ویڈیو بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری فیوچر میں تمام نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو آسانی سے مل سکے۔ ایک سائنسدان کا دعویٰ ہے کہ جو زمین کا رنگ تھا وہ پہلے پرپل تھا، گرین نہیں تھا، اور جو پہلے وقتوں میں مائکروب تھے، بیکٹیریا تھے، وہ اپنی خوراک تیار کرنے کے لیے کلوروفل استعمال نہیں کرتے تھے بلکہ اس کے علاوہ کوئی اور پگمنٹ استعمال کرتے تھے۔ جو کلوروفل ہوتا ہے وہ پودوں میں مین فوٹو سنتھیٹک پگمنٹ ہوتا ہے جو کہ بلو اور ریڈ ویو لینتھ والی لائٹ کو آبزرو کرتا ہے اور گرین ویو لینتھ والی لائٹ کو ریفلیکٹ کرتا ہے۔ اس بات نے سائنسدانوں کو بھی سوچ میں ڈال دیا کہ سورج اپنی زیادہ توانائی کو دیکھے جانے والے اسپیکٹرم کے سبز حصے میں منتقل کرتا ہے۔ ہمارے پاس ایک سائنٹسٹ ہے داس سرما، جو کہ میری لینڈ یونیورسٹی میں مائکرو بایولوجیکل جینیٹکس میں ماہر ہے۔ اس نے کہا ہے کہ ہمارے پاس پہلے زمین پر ایک ریٹینل نامی لائٹ سینسٹی مالیکیول موجود تھا، اس کے بعد پھر ہمارے پاس کلوروفل موجود میں آیا ہے۔ آج کل ریٹینل فوٹو سنتھیٹک مائکروب، جسے ہم ہیلو بیکٹیریا کہتے ہیں، اس کی پلوم کلرڈ ممبرین میں پایا جاتا ہے جو کہ سبز لائٹ کو ابزارب کرتا ہے اور ریڈ اور وائلٹ لائٹ کو ریفلیکٹ کرتا ہے۔ جو اس کا کمبینیشن ہے وہ اس طرح لگتا ہے جیسے وہ پرپل کلر کا ہے۔ داس سرما نے کہا ہے کہ قدیم جرسوم میں جو سورج کی توانائی کو استعمال کرنے کے لیے ریٹینا کا استعمال کرتے تھے، ابتدائی زمین پر غلبہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس طرح کرہ ارض کے کچھ پہلے حیاتیاتی ہاٹ اسپاٹ کو ایک مخصوص جامنی رنگ کا رنگ دیتے ہیں۔ داس سرما نے کہا ہے کہ وہ مائکروب جو کلوروفل استعمال کرتے تھے وہ ریٹینا کے استعمال کرنے والوں سے براہ راست مقابلہ نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ جو کلوروفل ہے وہ زیادہ تر ویو لینتھ کو آبزرو کر سکتا ہے جو کہ ریٹینا استعمال نہیں کر سکتا، کیونکہ بعد میں اس میں ایولیشن ہوئی تھی۔ میری لینڈ کے خلائی دوربین سائنس انسٹیٹیوٹ کے ایک ماہر فلکیات ویلیم سپارک نے کہا کلوروفل نیلے اور سرخ روشنی کا استعمال کرنے پر مجبور تھا کیونکہ سبز روشنی جامنی رنگ کی جلی پر مشتمل حیاتیات کے ذریعے جذب کر دی گئی تھی۔ دوستو، آپ زمین کے بارے میں یہ فیکٹ جان کر بہت حیران ہوئے ہوں گے اور آپ نے اس ویڈیو میں دیکھا ہے کہ ہماری زمین پہلے کس طرح جامنی کلر کی تھی اور پھر کیسے آہستہ آہستہ اس میں ایولیشن ہوئی ہے اور یہ سبز کلر کی ہوگی۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کر دیں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری تمام نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو آسانی سے مل سکے۔